بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ توحید خالص ڈاٹ کام کی پیشکش ہے۔ اپنے کپڑوں، موبائل یا چادر قالین وغیرہ سے فضول کھیلنا یا چھونا بھی لغو ہے اور جمعہ کے ثواب کو ضائع کرنے کا سبب ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من توضأ فأحسن الوضوء، جس نے وضو کیا پس بہت اچھے طریقے سے وضو کیا، ثم أتى الجمعة فاستمع وانصت، پھر جمعہ نماز کے لیے آیا اور غور سے خطبہ سنا اور خاموش رہا، غفر له ما بينه وبين الجمعة وزيادة ثلاثة أيام، تو اس کے دو جمعوں کے درمیان کے اور مزید تین دن کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں۔ وَمَن مَّسَّ الْحَصَى فَقَدْ لَغَى، اور جس نے دوران خطبہ کنکری کو چھوا یقیناً اس نے بھی لغو و فضول کام کیا۔ یہ صحیح مسلم کی روایت ہے۔